اندر پیش کرنا چاہتا ہوں. قبلہ نو محرم ہے، ستارہ جیٹ ہے، جمعرات دادی ہے، مجھ خین سبرا نانی محمدی سری کے پاس دیکھ لیا دی نانا میں گھر سن دی رہی ہوں، سارے گھر والے تو سن دی رہی ہوں کہ میرے ویر اکبر دی شادی حلب دے بادشاہ دے گھر ہو گئی ہے. نانا تاریخ بھی سن دی رہی ہوں، اٹھارہ جیٹ اکھاٹ ہجری برو جمعہ دس محرم. نانا جو ستارہ دیتے زمانے دا دستور شادیاں والے گھر سجدے چرانا ہو گئے حلب دے بادشاہ نے ساری نگری سجائی ہو سی. نانا تیرے گھر مہمان بھی کوئی نہیں، چالی دے چالی دروازے دروازے بند ہیں. جدوں دا گیا ہے نا اٹھاویں رجب اتریا ہے، اج توڑی نہ کوئی پیغام آیا ہے نہ کوئی طاقت گن کے آیا خبر کہ میں فلاں شہر کی وسا دیتا ہے. کیڑے پاسے تر گیا کیڑا دیس جا وسایا پل نہیں آیا. جو میں لکھنا ہے پڑھن دا دیا کیڑا دیس جا وسایا پل نہیں آیا. کیڑے پاسے تر گیا کیڑا دیس جا وسایا آئے ہائے کیڑے پاسے تر گیا کیڑے پاسے تر گیا کیڑا دیس جا بسایا بل نہیں آیا کیڑے پاسے تر گیا. میرے مولا حسین ہر روز تو دیکھا میرے پیچھے کتنے بندے کھڑوتے ہیں، میرے شاگرد ہیں. مالک نے زندگی دراز کرے. بابے بھٹی ہری جنا کسی مقام تے پڑھن ویندے ہیں نا، پیچھے ریاض موت، قاضی صفدر، امداد علی پرواز، چودھری شجر حسین شجر، بڑے بڑے ذاکر اپنے شاہد نو آسان بنے اچھا پڑھن والے میرے پچھو آخر ہوتے. مالک نے زندگی دراز کرے. میرے مولا حسین ہر روز فجر دی نماز تو بعد شہزاد علی اکبر کو نال لا کے بنا بھیگے پھرانے والے پاس سے آ کے سید بیٹھ جاوے. ہل ہل کچھ نہ کرے سگنا بچڑا کیے گزر دی آئی سگنا بچڑا اکبر جی ڈاڈی سونی پی گزرتی ہے. علی اکبر آخیا سگرا میں تیرے کترا ترنا سکھاوا ہولو ہولو تو بیمار ہے نا آرنا سکھاوا. اللہ جگہ تمہیں بھیڑ بھیڑا بھیڑ چلتے ہیں نا دو زیارت ہوتی ہیں، ایک سین بطول دی زیارت ایک پاک رسول دی زیارت. مگر یاد رکھیے کیڑا دیس جا وسایا بل نہیں آیا. بی بی آدی ایک سے رکھیا
ਮੈਂ 70 ਸਾਲ ਦੀ ਯਾਦੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਦਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਦੱਸਿਆ ਕਿਸੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਅਲਾ ਬੈਠਣ ਪਰ ਮਾਤਮੇ ਦੇ ਪੇੜਾਂ ਦਾ ਸਦਕਾ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾ ਦੂਸ ਹੋ ਮਾਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਕਰੇ ਸਦਾ ਤਾਂ ਸਾਇਆ ਮੇਰੇ ਸੱਚ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਪੜ੍ਹਾਂ। ਦਸਤੂਰ ਹੈ ਜਗ ਦੁਨੀਆ ਦੁਨੀਆ ਜਦਾ ਪੁੱਤਰਾ ਦੇਂਦੇ ਘਰ ਦੀਆਂ ਚਾਬੀਆਂ ਧੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦਾ ਬਾਣ ਵਧਾਉਂਦੇ ਜਿਵੇਂ ਨਾ ਬਾਬਾ ਅਗਲੀ ਮੰਦਰ ਹੁੰਦੇ ਨਾਦ ਅਨੋਖੇ ਫੈਲਾਉਂਦੇ ਬਲ ਨਹੀਂ ਆਇਆ।